بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ آج کے دن جو جابس آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں وہ سعودی عربیہ اور دبئی کی بہت بڑی مشہور و معروف کمپنیوں کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلس بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ میں ڈیلی آپ کے لیے 100% گارنٹیڈ جابس لاتا ہوں جو کہ کسی نہ کسی کنٹری کی طرف سے ہوتی ہیں۔ ویڈیو میں چل کے آپ کو ساری معلومات اس کی بتا دیتا ہوں۔ تو یہ کچھ جابس آج اناؤنس ہوئی ہیں، اٹامک انرجی کے اندر گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے، اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپلائی کر سکتے ہیں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا۔ فرینڈس، بہت سارے اشتہارات ہیں میرے پاس۔ یہ اساس یونیورسل کو ہے، سعودی عربیہ کی بڑی زبردست کمپنی ہے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس میں اپلائی نہیں کیا، سیلریز بہت اچھی ہیں، 6000 تک ہے۔ ٹیلی کام سپرنٹینڈنٹ، نیٹورک ٹیکنیشین اور آئی پی ٹی وی ٹیکنیشین، ٹیلیفون ٹیکنیشینس، قریشی مین پاور بیورو پہ، قریشی مین پاور پاکستان کی ٹاپ 10 میں شمار کی جاتی ہے ایجنسی، بہت اچھی ایجنسی ہے۔ کوالیفیکیشن ایکسپیرینس آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے، آپ نے یہ دیکھ لینا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اگلا اشتہار ہے، یہ الحنوف کنٹریکٹنگ کو ہے، یہ کنسٹرکشن کمپنی کا کام کرتی ہے۔ ساری پوسٹیں آپ نے دیکھ لینی ہیں، فائر فائٹنگ، پلمبر، مکینیکل اور بہت ساری ایسی جابز ہیں، پمپ اینڈ کمپریسر مینٹیننس مکینک۔ 1 مارچ کو مروہ سکل ڈیولپمنٹ سینٹر پہ ہو رہے ہیں، KPK کے اندر، اور 2 کو پشاور کے اندر ہو رہے ہیں، نمبر 3 پہ جو ہے وہ مردان میں ہو رہے ہیں، نمبر 4 کو لاہور میں ہو رہے ہیں، اور 5 کو بھی لاہور میں ہو رہے ہیں۔ نشاط مین پاور سروسز پہ، نشاط مین پاور سروس ایجنسی کا نام ہے، اور اوپر سارے جو لکھے ہوئے ہیں وہ ڈیٹا سینٹر لکھے ہوئے ہیں۔ یہ دبئی کی طرف سے ہے، MS سیکورٹی سروسز۔ MS سیکورٹی جو کہ سیمی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، جسے ہم MS ایئر لائن گروپ بھی کہتے ہیں۔ تو اس طرف سے بہت ساری جابز ہیں، پری سلیکشن انٹرویو 1 اور 2 مارچ کو آفس میں ہونے جا رہے ہیں، تو آپ جو ہے سارے ڈاکومنٹس ساتھ لے کے جا سکتے ہیں۔ ان کے نیچے کنٹیکٹ نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں۔ یہ اشتہار سیکورٹی گارڈس کے لیے ہے، 5 فٹ 7 انچ کا دوگا سی وی، ٹوٹل جتنے بھی ڈاکومنٹس آپ کے پاس اس کے ریلیونٹ ہیں آپ لے کے جائیں، وہاں انٹرویو دیں۔ سیکورٹی گارڈ اور سمندری، گوجر سمندری پیس فبلک کو اس کے انٹرویو میں جا رہے ہیں، سوری 29 فبلک کو۔ یہ بھی الحنف کنٹریکٹنگ کمپنی ہے، کنسٹرکشن کی، جو پہلے میں پتا اشتہار شیئر کر چکا ہوں۔ تو اس کے جو ہے وہ نشاط مین پاور سروس یہ ایجنسی کا نام ہے، اس کے اشتہار اس کے 5 مارچ کو انٹرویو میں جا رہے ہیں، آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں۔ دبئی کی سیلز مین اور سیلز ایگزیکٹو تجربہ رکھنے والے افراد کو، ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی ہے، بہت مشہور کمپنی ہے ٹیلی کمیونیکیشن، اس کے لیے بندے چاہیے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ پہلے میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں کہ عبداللہ سٹی جو کہ ریاض کے اندر سٹارٹ ہوا ہے بہت عصر پہلے، اور اس کو جو ہے وہ وی این دیا گیا ہے 2030، مطلب 2030 کا وی این دیا گیا ہے کہ 2030 میں سعودی عرب کیسا دکھے گا، اس کے جو بڑے بڑے شہر ہیں اس کے اندر جو ہے وہ خوبصورتی کس طرح کی ہوگی۔ تو اس کی شرکا بطور کنگ عبداللہ سٹی ریاض مینٹیننس پروجیکٹ کے لیے آپ کو ان کو بندے چاہیے، اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں۔ ریاض کے اندر تھا یہ 3 مارچ، 4 مارچ، 2 مارچ، 3 مارچ اور 5 مارچ کو، اس کے انٹرویو میں جا رہے ہیں محبوب انٹرپرائز اوورسیز امپلائمنٹ کی طرف سے۔ یہ ٹرانس گارڈ کمپنی کی طرف سے اشتہار ہے، اگر آپ اس پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو بہت زبردست موقع ہے آپ کے پاس۔ پہلے بھی بہت سارے اشتہار اس کے آ چکے ہیں، الفلاح نواز پارک پہ اس کے انٹرویو میں جا رہے ہیں 29 فبری کو۔ تو یہ شاپ جو میں نے سر شیئر کر دی، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا، چینل کو سبسکرائب نہیں کہ سبسکرائب کر دینا، کیونکہ میں ڈیلی آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیو لا رہتا ہوں۔ ملتے ہیں ان کے ساتھ، اللہ حافظ۔